لیکن کمپنیوں نے کل کنیوں نے تسبیح نہ پڑی. تو آپ حیران ہو گئے آپ نے رب دی کہنے لگے یا رسول اللہ یہ کیا ہوا, ان کے ہاتھوں میں گئی ہے تو یہ تسبیح پڑھ رہی ہے, میرے ہاتھ میں آئی ہے تو انہوں نے نہیں پڑھی. کہا کہ تم ان کے برابر نہیں ہوتے, درجات بلند ہے, تم صحابی ہو لیکن فضیلتوں کے لحاظ سے ہر ایک کا اپنا اپنا مقام ہے, اور فضیلتوں کے لحاظ سے قربتوں کے لحاظ سے اگر کسی کا مقام اعلیٰ ہے انبیاء کے بعد رسولوں کے بعد نبیوں کے بعد اس کائنات میں اگر کسی کا مقام ہے تو وہ سید ابو بکر صدیق. میرے آقا نے کہا یہ کسی مولوی پیر کی بات نہیں ہے. ابو دردا کی حدیث سنا دے, دردا کی حدیث سناتا ہوں. سبحان اللہ, وہ جا رہے ہیں نا ایک غزوہ میں آگے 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 جا رہے ہیں, پیچھے حضرت ابو بکر صدیق ہیں, حضور ہیں. حضور نے کہا دردا کس کے آگے جا رہا ہے؟ سبحان اللہ, کے بعد کس کے آگے جا رہا ہے؟ یہ ابو بکر صدیق اس کے آگے جو انبیاء کے بعد اگر اس زمین پہ اگر فضیلتوں کے لحاظ سے اگر بھی افضل ہے تو یہ ابو بکر صدیق. یہ شان ہے صحابہ کی, ہم نقشبندی ہیں, ہم سب کے غلام. میں تو اکثر لکھتا بھی ہوں, آج کل میرا ایک ترانہ بڑا مشہور ہے, ان سارا یاروں نے سلام کرن دے, یہ پنجابی میں نے لکھا ہے, پاکستان میں بڑا مشہور ہے, وہ پڑھتے ہیں ساتھی. تو وہ دیکھیں یہ ساری عنایات یہ بخشے ترتیب جو ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہوئی ہوئی ہے, ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے کہ ہم بیان کریں کہ وہ اعلیٰ ہے, یہ سارے ستارے ہیں لیکن سردار اور جو جرنیل ہیں یہ چار ہیں, جھنڈے ان کے پاس ہیں. حضور کے پاس, حضور کے پاس اگر جھنڈا کسی کے ہاتھ میں ہے تو بکر کے پاس ہے, عمر فاروق کے پاس آیا, عثمان غنی کے پاس آیا, علی شیر خدا کے پاس آیا ہے, یہ عظمتوں والے ہیں, سب اعلیٰ سب کی برکتیں ہیں. لیکن جو مقام جس جس کو ملتا ہے اس کو ماننا چاہیے, برکتوں کو اپنے اندر سمیٹنا چاہیے. اگر کوئی سوچیں گے ہم کسی کے بارے میں سوچیں گے تو پھر ہمارا جو ہے ایمان جو ہے وہ کامل نہیں رہے گا. تو میرے دوستو آج کی اس خوبصورت محفل میں یہ فیضان ہمیں ملا, بولا کہ اس فیضان کے صدقے ہماری مشکلیں آسان فرما دے. اور آج محفل پاک دربار عالیہ موڑا شریف کی نسبت سے ان کے ساتھ ہمارا روحانی تعلق ہے, آج خلیفہ محفوظ صاحب بھی ہمارے پاس آئے, وہ تین سال سے پریشان تھے, اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی دور کرے. خلیفہ حنیف صاحب بڑی محبت والے قرآن ہمارا تعلق ہے, یہ آج کا نہیں یہ نسلوں کا فیض ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کے فیضوں پر اکاط میں ترقی عطا فرمائے. اور پھر یہ فیضان ہے دیکھو کہ یہ بچے جو تھے کل کس حال میں تھے لیکن آج ان کے چہرے میرے نبی کی سنت کے نور سے چمک رہے ہیں. اللہ تعالیٰ یہ فیض ہمیں نصیب فرمائے. اور یہ ہے, یہ بھی سنی سنائی باتیں نہیں, یہ ہے. اور یہ میرے نبی کو جو پکارتا ہے جب حضور سے یاد دل سے کرتا ہے اس پہ گرم ہو جاتا ہے. آپ کسی کا پڑھا نا انہوں نے امام بصیری کا پڑھا نا, امام بصیری کو کیا ہوا تھا, فالج ہوا تھا. یہ ڈاکٹر بیٹھے ہیں, میں بھی پروفیشنل ڈاکٹر ہوں تو مجھے بھی لاسٹ ٹائم اسٹروک ہوا ہے, لیکن اٹس اے میریکل یو نو, میں بالکل آئی ایم اے نارمل پوزیشن, آئی کین اسپیک آئی کین ٹاک. اور کس طرح ہوا, میڈیکل پروفیشن کے لحاظ سے مجھے تو ڈیمیج ہو جانا چاہیے تھا, میں جہاز میں تھا, میری آواز بند ہو گئی تھی, میری لیفٹ سائڈ ختم ہو چکی تھی, لیکن میں نے درود پڑھنا شروع کر دیا. اپنے نبی کی بارگاہ میں صدق کے دل کے ساتھ میں نے درود پڑھا اور میں نے یہ دعا کی اللہ کے حضور کہ مولا کریم اس حالت میں رکھنا تو ابھی اٹھا لے, اگر دینا ہے پھر زبان بھی دے اور چلنے کی طاقت بھی دے تاکہ دنیا کے ملک میں ہر ملک میں جا کے تیرے اور تیرے حبیب کا ذکر کر. اور جب دبئی اترا تو چل کر بڑی مشکل سے گیا ہاسپٹل, تو سرجن جو تھا وہ کہتا ہے کہ تم بچ کیسے گئے؟ میں نے کہا جس کا میں ذکر کر رہا تھا وہ بچانے والا بڑا تھا, میڈیکل کی ایتھکس ساری رہ جائیں گی. اب سب اسے میں یاد کرتا ہوں, فضام میں اور کیا ہے, وہاں پہ تو کچھ نہیں تھا. تو میرے دوستو ایک مہینے کے بعد آج پھر دنیا کے سفر میں نکلا ہوں, اب نیوزی لینڈ سے میں نے شروع کیا, نیوزی لینڈ میں میں نے پہلا پروگرام, آسٹریلیا سڈنی میں, اور دیٹ واز ویری سکسیسفل ریلیجیس گیدرنگز ور دیئر, بڑی زبردست قسم کے میرے پروگرامز ہوئے. تو یہ میں نے عہد کیا تھا جب زندگی ہے تو حضور کے ذکر میں مست ہیں, اس لیے جب کمپنی والے کو پکارو گے صدقے دل کے ساتھ اپنے دل کی اتھا گرائیوں کے ساتھ تو میرا کملی والا تم پہ ضرور نظریں کرے. حدیث میں ایسے تو نہیں جائے جاتی کہ حدیث کہتے ہیں سنی اور چلی گئی, حدیث پاک جو ہے وہ نبی تو رہتا ہی وہ ہے جو رب کہتا ہے, میرا نبی تو نبیوں کا سردار ہے, اور جمعے کے دن جو کثرت سے پکارے گا, جو کثرت سے میرے آقا کی بارگاہ میں درود کی ہدیہ پیش کرتا ہے, کملی والا اس کا درود سنتا بھی ہے, اسے جواب دیتا ہے.
پہ نظر کرم ضرور فرما دے یہ تو محفل ہے اس لیے تو ہم سجاتے ہیں اس لیے تو یہ برکتیں لوٹتے ہیں مولا کریم یہ برکتیں ہم سب کو نصیب فرما دے ان برکتوں کے صدقے ہماری مشکلیں آسان فرما دے اب جو ہے میں آخر میں پھر حاجی بہر الدین صاحب جو ہمارے پہلے ساتھی ہیں پہلے ساری اولاد دربار کے ساتھ آنا یہ بھی فیض کرامت یہ تو اور کیا ہے فیضان ہے سوچے تو یہی تو یہی چیزیں ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں حضور کی صحیح راہ پہ اس ملک میں رہ کر ہمیں سرکار کے ساتھ وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے یہی ایمان ہے ایمان کی کاملیت کو سب سے پہلے ایمان کو کامل کرنا ہے عقیدے کو پکا کرنا ہے جب عقیدہ پختہ ہو جائے گا پھر تمہارے سجدے تمہاری زکاتیں تمہاری نمازیں تمہارا حج تمہارا ذکر اس کی بارگاہ میں ہوگا اور عقیدے کے لیے ہمیں صوفیاء کے دامن سے وابستہ ہونا ہے اہل اللہ کے دامن یہ پیوریفائی کرتے ہیں آپ کے اسپرٹ کو آپ کے سول کو بائی دی ریسٹریشن آف ذکر اللہ کے ذکر کے ساتھ اللہ تعالیٰ یہ ذکر و فکر ہم سب کو نصیب فرمائے ہم ذکر کریں گے اور اس کے بعد پھر آخر میں شجرہ شریف جناب محمد نصیر صاحب پڑھیں گے پھر دعا ہوگی انشاءاللہ گرفتار ہوگی پھر نماز پھر اس طرح ہو کر بیٹھے جو اس طرح نہیں بیٹھ سکتے نا جس طرح وہ آسانی محسوس کریں بیٹھ جائیں اور جب لا الہ الا اللہ کی ضربات لگائی جائیں لا الہ کہتے وقت دائیں طرف اور الا اللہ کہتے وقت بائیں طرف اپنے دل کے اوپر حضور کے روضہ پاک کا تصور کر کے ذکر پاک کریں حسبی ربی جل اللہ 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 ما فی قلبی غیر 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 اللہ قلبي غير الله ما في قلبي غير الله حق الله موجود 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 الله نور محمد صلی اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا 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 اللہ اللہ
جھکا کے سانس اندر اے اللہ بارہو المرحم فضل کر یا